अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। वो ज़माना जब वक्त के कदम आहिस्ता पड़ते थे, जब सुबह सिर्फ सूरज के निकलने का नाम ही नहीं थी बल्कि एक पूरी दुआ होती थी, जब ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत बस्ते में रखी स्लेट, एक छोटी सी तख्ती और माँ के हाथ की बनी हुई रोटी होती थी। ये 1900 की वो दहाइयाँ थी जिनमें स्कूल की घंटी सिर्फ आवाज़ नहीं, एक जज्बा थी, एक ऐसी सदा जो गांव की गलियों, कच्ची सड़कों, पीपल के दरख्तों और मटियाले सहनों में गूंजती थी। सुबह की हवा में ठंडक होती थी। माँ फजर के बाद चूल्हा जलाती, लकड़ी के जलने की हल्की सी खुशबू पूरे घर में फैल जाती थी। मिट्टी के घर की दीवारें उस खुशबू को अपने अंदर जज्ब कर लेती थीं, जैसे वो भी जानती हों कि आज एक बच्चे को इल्म के सफ़र पर रवाना होना है। अम्मा धीरे से आवाज़ देती, उठ जा बेटा, स्कूल का वक्त हो रहा है। वो नन्ही सी आवाज़ जो नींद की वादियों से वापस आती, आंखें मलती और दिल में एक अजीब सा जोश जाग उठता। ना मोबाइल, ना अलार्म, बस माँ की आवाज़ और स्कूल की घंटी का ख्याल। बच्चा उठकर मिट्टी के सहन में आता, नलके के ठंडे पानी से मुंह धोता और फिर वो लम्हा जब बस्ता कंधे पर रखा जाता। वो बस्ता कोई जदीद बैग नहीं था, वो कपड़े का सादा सा बस्ता था जिसमें एक स्लेट, एक तख्ती, चाक के 2 टुकड़े और एक पुराना सा कपड़ा जिससे स्लेट साफ की जाती थी। अम्मा बस्ते को दुरुस्त करते हुए कहती, ध्यान से रखना बेटा, स्लेट टूट ना जाए। और वो जुमला जिसमें माँ की पूरी दुनिया सिमट आती थी। अब्बा दरवाजे के पास खड़े होते, चेहरे पर सख्ती नहीं वकार होता। कहते, उस्ताद का कहना मानना और सबक याद रखना। वो रास्ता आज भी याद आता है तो दिल भीग जाता है। कच्ची सड़क, दोनों तरफ खेत, सरसों के पीले फूल, कहीं कहीं नीम और पीपल के दरख्त। रास्ते में दोस्त मिल जाते, कोई नंगे पाँव, कोई पुरानी चप्पल में, कोई हंसते हुए, कोई स्लेट को सीने से लगाए हुए। कोई कहता, आज तख्ती पर पूरा सबक लिखूंगा। कोई शरारत से कहता, आज मास्टर जी से मार नहीं खाऊंगा। हंसी के कहे, नन्ही सी दोस्तियों की कस्में और वो सादगी जो आज के ज़माने में ख्वाब लगती है। फिर दूर से स्कूल नज़र आता, मिट्टी की बनी हुई इमारत, टीन की छत, सामने एक बड़ा सा मैदान और दरमियान में लगा हुआ लोहे का खंबा। और फिर वो लम्हा, स्कूल की घंटी बजती, वो आवाज़ दिल को सीधा कर देती थी। बातें खत, कदम तेज़ और दिल में अजीब सा अदब। कतार बनती, उस्ताद आते और दुआ शुरू हो जाती। रब्बे ज़िदनी इल्मा, ए रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। वो दुआएं सिर्फ अल्फाज नहीं थीं, वो ज़िंदगी की बुनियाद थीं। क्लासरूम में फर्श पर दरी बिछी होती, कोई बेंच नहीं, कोई डेस्क नहीं। सब बच्चे ज़मीन पर बैठते, स्लेट घुटनों पर, चौक हाथ में। मास्टर जी तख्ती पर लिखते और बच्चों की आंखें उनके हाथ की हरकत के साथ चलती थीं। चौक की चरचराहट, स्लेट पर लिखे गए टूटे फूटे हरूफ और उस्ताद की आवाज़, अलिफ बे ते। वो इल्म का पहला जायका था, सादा मगर बेहद मीठा। और जब किसी बच्चे की स्लेट अच्छी हो जाती, मास्टर जी मुस्कुरा कर कहते, शाबाश। वो शाबाश आज के 1000 लाइक से ज़्यादा कीमती थी। वक्त का पता ही नहीं चलता था, ना घड़ी देखने की आदत, ना वक्त से लड़ाई। बस सबक, बस स्लेट और दिल की पकीज़गी। और फिर छुट्टी की घंटी, लेकिन उस घंटी की कहानी कुछ और थी। वो सिर्फ छुट्टी नहीं, एक और दुनिया की तरफ दरवाज़ा खोलती थी। छुट्टी की घंटी बजी तो यूं लगा जैसे पिंजरा खुल गया हो। वो आवाज़ आज़ादी की नहीं थी, वो बचपन की तरफ वापसी की थी। बच्चे कतार तोड़कर बाहर निकलते, मगर कदम बेकाबू नहीं होते थे, क्योंकि आंखों में उस्ताद का अदब और दिल में माँ बाप का खौफ बसा होता था। स्कूल के दरवाजे से निकलते ही दुनिया बदल जाती, वही गलियाँ, वही खेत, मगर अब हंसी ज़्यादा थी, बातें ज़्यादा थीं। कोई अपनी स्लेट दिखाता, देख मास्टर जी ने शाबाश दी है। कोई मुंह बनाकर कहता, मेरी तख्ती आधी रह गई। फिर भी सब हंसते थे, क्योंकि मुकाबला नहीं, साथ था। रास्ते में नीम के दरख्त के नीचे थोड़ा रुकना लाजिम था। वहाँ मिट्टी पर बैठकर बस्ते खुलते, कोई रोटी निकालता, कोई नमक मिर्च लगी हुई,
کوئی ماں کے ہاتھ کی میٹھی ہوئی شکر آج کے چاکلیٹ، بسکٹ اور ٹافیوں سے کہیں زیادہ میٹھی ہوتی تھی وہ سادہ سی روٹی۔ ایک بچہ کہتا میری اماں نے آج گڑ دیا ہے، دوسرا فوراً بول اٹھتا تو آدھی مجھے دے دے۔ کسی کے دل میں لالچ نہیں، کسی کے ہاتھ میں حساب نہیں۔ روٹی ٹوٹتی تھی مگر دل جڑتے تھے۔ پھر سب اپنے اپنے راستے لیتے، کوئی دائیں مڑ جاتا، کوئی بائیں۔ اور وہ لمحہ جب گھر کا دروازہ نظر آتا تھا، ماں دہلیز پر کھڑی ہوتی، آنکھیں دروازے پر، کان قدموں کی آہٹ پر۔ آ گئے میرے لال، وہ ایک جملہ ساری تھکن اتار دیتا تھا۔ ماں بستہ اتارتی، سلیٹ ہاتھ میں لیتی، غور سے دیکھتی۔ اگر سلیٹ صاف ہوتی تو ماں مسکرا دیتی، اگر کہیں چاک ٹوٹا ہوا تو بس ایک ٹھنڈی سانس۔ پڑھ لیا نا؟ بچہ سر ہلا دیتا۔ وہ جھوٹ نہیں تھا، وہ اس زمانے کا سچ تھا۔ دوپہر کا کھانا سادہ ہوتا، دال روٹی یا کبھی کبھی چاول، مگر اس میں محبت اتنی ہوتی تھی کہ پیٹ کے ساتھ دل بھی بھر جاتا۔ کھانے کے بعد ماں کہتی تھوڑا سا سو لو، پھر سبق یاد کر لینا۔ وہ دوپہر کی نیند اور وہ نیند آج کہاں ملتی ہے۔ کھڑکی سے آتی دھوپ، چھت پر گھومتی چھپکلی اور باہر کھیلتے بچوں کی مدھم آوازیں۔ آنکھ لگتی تو خوابوں میں بھی سلیٹ ہوتی، حروف، لفظ اور استاد کی آواز۔ شام ہوتے ہی گلیاں پھر آباد ہو جاتی۔ کوئی کنچے کھیل رہا ہے، کوئی گلی ڈنڈا، کوئی لکڑی کی گاری۔ کبھی کوئی شور نہیں، کبھی کوئی شکوہ نہیں۔ مغرب کی اذان کے ساتھ ہی کھیل رک جاتے، سب اپنے اپنے گھروں کی طرف۔ رات کو اماں لالٹین جلاتی، پیلی سی روشنی اور اس کے گرد سمٹی ہوئی دنیا۔ بچہ سلیٹ نکالتا، چوک سے لکھتا، غلطی ہوتی کپڑے سے مٹاتا اور پھر دوبارہ لکھتا۔ وہ مٹانا بھی سکھاتا تھا کہ غلطی کے بعد شرمندہ نہیں، درست ہونا ضروری ہے۔ ابا پاس بیٹھے ہوتے، کم بولتے مگر نظر پوری رکھتے۔ یہ لفظ غلط ہے، دوبارہ لکھو۔ نہ ڈانٹ نہ چیخ، بس رہنمائی۔ جب سبق مکمل ہو جاتا، سلیٹ دھو کر رکھ دی جاتی، جیسے کل کے خواب کو سنبھال کر رکھا جا رہا ہو۔ بستر پر لیٹتے وقت دماغ میں ایک ہی خیال ہوتا، کل اسکول جانا ہے۔ وہ بے چینی نہیں تھی، وہ خوشی تھی۔ اور پھر نیند آ جاتی، بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی بوجھ کے، کیونکہ زندگی سادہ تھی اور خواب سچے۔ وقت کبھی رکتا نہیں، مگر کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں جو دل میں رک جاتے ہیں۔ وہ بھی ایک ایسا ہی دن تھا جب اسکول کا صحن کچھ زیادہ خاموش لگ رہا تھا۔ ہوا میں وہی مٹی کی خوشبو تھی، مگر دل میں ایک انجانا سا بوجھ۔ آج امتحان تھا، بچوں کے ہاتھوں میں وہی سلیٹ، مگر انگلیاں ذرا کانپ رہی تھیں۔ کسی نے سلیٹ کو سینے سے لگایا ہوا تھا، کسی نے بار بار چوک کو دیکھا۔ ماسٹر جی آئے، چہرے پر سختی نہیں تھی، ذمہ داری تھی۔ آج جو آئے وہی لکھنا، کسی سے پوچھنا نہیں اور سچائی سے لکھنا۔ یہ الفاظ صرف امتحان کے نہیں تھے، یہ زندگی کا پہلا سبق تھے۔ گھنٹی بجی اور سلیٹوں پر چوک چلنے لگا۔ کلاس میں مکمل خاموشی تھی، صرف چوک کی آواز اور سانسوں کی آہٹ۔ کوئی حرف بھول گیا تو آنکھیں بند کر کے سوچتا، کوئی لفظ غلط لکھ بیٹھا تو آستین سے پوچھتا، اور دل ہی دل میں دعا مانگتا۔ وقت پورا ہوا، ماسٹر جی سلیٹیں دیکھنے لگے، کسی کی سلیٹ پر ہلکی سی مسکراہٹ، کسی پر خاموشی، اور پھر وہ جملہ، ٹھیک ہے آگے بڑھو۔ یہ آگے بڑھنا صرف اگلی جماعت نہیں تھا، یہ بچپن سے تھوڑا سا دور جاتا تھا۔ دن گزرتے گئے، سلیٹ کی جگہ کاپی آ گئی، چوک کی جگہ پینسل، تختی دیوار پر ٹنگ گئی، مگر دل کے اندر وہ آواز باقی رہی۔ پھر ایک دن ایسا آیا جب سلیٹ بستے میں نہیں تھی۔ ماں نے بستہ دیتے ہوئے کہا، اب بڑے ہو گئے ہو۔ وہ جملہ سن کر دل مسکرایا بھی اور رویا بھی۔ اسکول کی آخری گھنٹی کچھ دیر زیادہ بجتی محسوس ہوئی، یا شاید دل زیادہ سن رہا تھا۔ دوست ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، کوئی کچھ نہیں کہہ رہا تھا، مگر آنکھوں میں سب کچھ تھا۔ سلیٹ تختی کا دور ختم ہو رہا تھا، مگر وہ زمانہ ہمیں بنانے جا رہا تھا۔ آج جب ہم بڑے ہو کر پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو احساس ہوتا ہے، وہ سادہ بستہ، وہ ماں کی دعا، وہ ابا کی خاموش نظر، اور وہ استاد کی شاباش اور اسکول کی گھنٹی، وہی ہماری اصل دولت تھے۔ آج سب کچھ ہے مگر وہ نہیں ہے، اور شاید اسی لیے یہ کہانی نہیں، ایک یاد ہے۔
میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر یہ یاد آپ کے دل کو بھی چھو گئی ہو، اگر کہیں آپ کو اپنا بچپن نظر آ گیا ہو، تو دل سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کہانی کو ان لوگوں تک پہنچائیں جو آج بھی سلیٹ تختی کے دور کو آنکھوں میں بسائے ہوئے ہیں، کیونکہ یادیں تبھی زندہ رہتی ہیں جب بانٹی جائیں۔ آپ سبھی کا شکریہ۔